अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में मैंने आपको तफसीलात बतानी है कि बुशरा बीबी की दोस्त फराह गोगी यानी कि फरहत शहजादी जिनको कहते हैं, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो गया है। मतलब यह है कि अनकरीब वो भी जेल की सलाखों के पीछे होंगे और जो कल्प्रेट्स हैं अब उनको नहीं छोड़ा जाएगा। दूसरा मैंने आपको बताना है कि इमरान न्याजी साहब के पोस्टर्स के ऊपर जिस तरह से जूते बरसाए गए हैं और जिस तरह से उनकी पूरी काबीना के ऊपर जूते बरसाए गए हैं, लोगों का गुस्सा, क्या ये सही है नहीं सही है, इसके बारे में भी बात करूंगी। आज मैं आपको बताऊंगी कि आफिया सिद्दीकी का किस तरह से मजाक उड़ाया करते थे इमरान न्याजी और उनके ऊपर वो पंजाबी में एक वर्ड है हा पड़ गई यानी बद्दुआ उनको लग गई। उसका भी मैंने आपको एक वीडियो सबूत दिखाना है। और अब फाइनली जो है उनकी बहन पीडीएम की कोशिशों की वजह से बाहर जा रही है, उसके बारे में भी आपको बताऊंगी। इसके अलावा मैंने आपको बताना है कि 28 मई को जब धमाके किए थे बिना किसी दबाव को जो है कबूल करते हुए नवाज शरीफ ने, उस वक्त जो शेख रशीद हैं वो किस तरह से मुल्क से फरार हो गए थे, उसका एक वीडियो मुझे मिला है, वो भी मैंने आज आपको दिखाना है। तो चलिए शुरू करते हैं जनाब आज का व्लॉग। अच्छा जी, हम बात कर लेते हैं पिंकी आंटी की जिनकी बेस्ट फ्रेंड है फराह गुज्जर, जिनको उर्फ गोगी भी कहते हैं, फराह गोगी। उनके ऊपर एक और एफआईआर कट गई है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पहले भी आपने बुशरा बीबी की वो ऑडियो लीक सुनी है जिसमें वो 5 कैरेट का हीरा मांग रही थी और बाद में बताने वाले ये बताते हैं कि जनाब वो 5 कैरेट का फिर हीरा नहीं उन्होंने लिया था, फिर 11 कैरेट का उन्होंने हीरा लिया था। और फिर इनके साथ ये फराह गुज्जर ने जितनी भी यहाँ पर करप्शन की और उसके बाद आपको पता होगा कि मलिक रियाज के जहाज में बैठ के वो यहाँ से भाग गई, रफू चक्कर हो गई। तो अब उनके ऊपर जो है वो एफआईआर कटी है। उसकी तफसीलात मैं आपको बता देती हूँ कि इमरान खान की अहलिया जो है बुशरा बीबी, उनकी जो करीबी दोस्त हैं यानी कि फराह शहजादी कहता है, कोई फरहत, असल में इनका फरहत शहजादी नाम है, उनके खिलाफ जो है वो निजी हाउसिंग सोसाइटी में नक्शे की खिलाफ वर्जी और सरकारी अराजी पे कब्जे का मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया गया है। रात गए जो है वो जीडीए कारपोरेशन अफसरान ने पुलिस के हमरा हैवी मशीनरी से ऑपरेशन भी किया वहां पर और उसके बाद थाना सदर में दर्ज होने वाले मुकदमे में फरहत शहजादी के शौहर एहसन जमील गुज्जर को नामजद भी किया गया। एफआईआर का जो मतन है उसके बारे में मैं आपको बता देती हूँ कि उसमें यह लिखा गया है कि सोसाइटी के पार्क की जगह गैर कानूनी कब्रिस्तान बना दिया गया है। पार्क और कमर्शियल एरिया का नक्शा तब्दील करके रिहायशी प्लॉट बनाए गए हैं और सरकारी प्लॉटों पर गैर कानूनी तामीरात करवाई गई हैं। नक्शे के बगैर मंजूरी और सरकारी अराजियों वागुजार करवाने के लिए महकमा जीडीए और कारपोरेशन ने जो है वो मुश्तरका ऑपरेशन किया और ऑपरेशन में जीडीए कारपोरेशन अफसरान ने पुलिस की भारी नफरी के हमरा जो है वो ऑपरेशन किया और मशीनरी से गैर कानूनी तौर पे बनाई गई सड़कों और शेड्स को मिसमार किया गया, जबकि महकमा कारपोरेशन ने सोसाइटी के दफ्तर को सील भी कर दिया। इंतजामिया के मुताबिक फरहत शहजादी निजी हाउसिंग सोसाइटी की चीफ एग्जीक्यूटिव हैं और कंपनी ने हाउसिंग सोसाइटी के लिए 1073 कनाल अराजी की मंजूरी ली थी। तो ये है जी असल मुकदमा जो कि आपको साथ साथ एफआईआर भी नजर आ रही है। अब चलते हैं जी पॉइंट नंबर 2 की तरफ। चलिए जनाब पॉइंट नंबर 2 की बात कर लेते हैं और उसके बारे में मैं आपको बताऊं तो यकीन करें कि मुझे बहुत ही दुख हो रहा है क्योंकि अगर एक पार्टी ये काम करती है और हम उसकी मजम्मत करते हैं और दूसरी पार्टी अगर ये काम करवा रही है तो हम उसकी भी मजम्मत करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि इमरान न्याजी साहब को अपने दौर में लोगों को मरवाने का, उनके ऊपर तशद्दुद करवाने का, उनके खिलाफ नारे लगवाने का बहुत शौक था। जैसे कि आपको याद होगा कि ख्वाजा आसिफ के ऊपर जो है वो स्याही फेंकी गई थी, आपको याद होगा नवाज शरीफ के ऊपर जूता फेंकवाया गया था, एहसन इकबाल को गोली मरवाई गई थी और खुलेआम बैठकर इनके वुज़रा जो हैं वो इंतहाई इस तरह की गलत किस्म की ज़बान इस्तेमाल करते थे। आज वही न्याजी साहब कहते हैं कि वो मजलूम है, लेकिन वो शायद ये भूल गए हैं कि वो अपने वक्त के फिरौन हुआ करते थे। तो जनाब अली, अब मामला यहां तक पहुंच गया है कि लोग सरेआम सड़कों के ऊपर इमरान न्याजी और उनकी पूरी काबीना की तस्वीरें लगाकर उनको जूते मार रहे हैं, उनके पोस्टर्स के ऊपर जूते मार रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको जूतों की वीडियोस दिखाऊं, मैं चाहती हूं कि पहले आप इनका एक क्लिप है जो मजलूमियत के दौरान है और जो फिरौनियत के दौरान है, ताकि आप डिफरेंशिएट कर सकें कि पहले वो क्या कहते रहे हैं और अब वो क्या कहते हैं। कि तोड़ दो ये इन सारे कंटेनर्स और जो भी रुकावट है इसको बहा के ले जाएगा। 3 लफ्ज सुनना चाहते हैं मेरे से, MRO। बहुत खतरनाक हूं मैं, तुम वापस आओ तो मैं देखता हूं तुम्हें हम कैसे रखते हैं। मैं ये टीवी शीवी तो जेल से निकालू ना, एयर कंडीशन भी निकालें जेल से। तुम्हें किसी को छुपने की जगह नहीं मिलेगी पाकिस्तान में। आपके और आपके बच्चों का कोई मुस्तकबिल नहीं है। आपके बच्चों से लोग शादियां नहीं करेंगे। इस्लामाबाद आईजी, तुम्हें तो हमने नहीं छोड़ना। और मैजिस्ट्रेट साहिबा जेबा, आप भी तैयार हो जाएं, आपके ऊपर भी हम एक्शन लेंगे। आप भी बेगैरत है,
اور جو آپ کو ہینڈلر جو یہ کروا رہے ہیں وہ بھی بغیرت ہے. लेकिन चोरों से कभी बात करने के लिए नहीं तैयार. کوئی ہیومن رائٹس کی آوازیں نہیں نکل رہی. کیا یہ ہمارے وہ لوگ جو کہ بڑے جمہوریت کے سپاہی تھے اور وہ ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز، کیا ان کو یہ نظر نہیں آ رہا کہ یہ نہیں ہے کہ یہ صرف تحریک انصاف کو نقصان پہنچ رہا ہے؟ آخر میں اپیل کرتا ہوں کہ بات چیت کرنی چاہیے فوری طور. جی تو آپ لوگوں نے یہ کلپ دیکھا اور اس کے بعد میں چاہتی ہوں کہ میں ذرا آپ کو وہ کلپس بھی دکھاؤں. آئی ڈونٹ نو اب کلپس جو ہیں وہ یوٹیوب کی پالیسی کے اکارڈنگلی اگر لگ سکتے ہیں تو میرا ایڈیٹر جو ہے وہ یہاں پر آپ کو دکھا دے گا یا پھر تصویریں لگا دے گا. تو ہیو اے لک. جی تو جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ عمران نیازی کے پوسٹرز کو اب لوگ جوتے مار رہے ہیں اور کچھ لوگ اس کو مکافات عمل سے تشبیہ دے رہے ہیں. اور مریم نواز نے بھی اس پہ بیان دیتے ہوئے کہا ہے کہ جب ہمارے ساتھ یہ سب کچھ کروایا جا رہا تھا، جس وقت ان کے روم کا دروازہ توڑ کے اندر چلے گئے تھے اور ان کے ویڈیوز بنائے تھے انہوں نے ان کے نائٹ سوٹ میں، تو مریم نواز نے کہا کہ اس وقت اور یہ ساری جو بروٹیلٹی ہوئی اس میں نواز شریف جو ہیں وہ ہمیشہ یہ کہتے تھے کہ میں اپنا معاملہ جو ہے وہ اللہ کی ذات پہ چھوڑتا ہوں. تو ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے. جو انسان اپنا معاملہ جو ہے وہ اللہ کی ذات پہ چھوڑتا ہے تو یقیناً میرا اللہ جو ہے اس کا بڑا کمال فیصلہ کرتا ہے. اور آج وہ نیازی صاحب جو کہتے تھے کہ میں دوسروں کی مونچھوں سے گھسیٹ گھسیٹ کے انہیں لے کر آؤں گا، میں انہیں مرواؤں گا، میں ان کو NRO نہیں دوں گا، میں ان کو اس قابل نہیں چھوڑوں گا. عمران نیازی کہا کرتے تھے لوگوں کو کہ آپ نے رشتے نہیں دینے اپنی بیٹیوں کے ایسے لوگوں کو جو اس طرح کی پارٹیز کو سپورٹ کرتے ہیں. اور یہ باقاعدہ آپ کو یاد ہوگا 1 سال پہلے میں نے خبر بھی رپورٹ کی تھی کہ ایک گھر میں رشتہ لینے کے لیے لوگ گئے اور وہاں پہ جب ان کو پتا چلا کہ رشتہ بالکل فائنل ہو گیا، پروسیس کمپلیٹ ہو گیا اور پتا چلا کہ جناب جی یہ تو پارٹی جو لڑکی والے ہیں وہ PTI کے اور جو لڑکے والے ہیں وہ کسی اور پارٹی کو سپورٹ کرتے ہیں، تو لڑکی کے باپ نے انسلٹ کر کے ان کو گھر سے نکال دیا. یعنی معاملہ یہاں تک پہنچ گیا ہوا تھا. نفرتوں کی جو دیوار خود قائم کی تھی نا، خود بنائی تھی خان صاحب نے، آج وہی دیوار ان کے اوپر گری ہے. نفرتوں کی دیوار کی اگر بات کر ہی رہے ہیں تو ہم یہاں پہ بات کر لیتے ہیں عافیہ صدیقی کی. جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ نیازی صاحب جو ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی جن خواتین کو پکڑ کر جیل میں ڈالا گیا ہے ان کے ساتھ جنسی زیادتی ہو رہی ہے، جو کہ ٹوٹل جھوٹ ہے، غلط بات ہے. وہ صرف اور صرف ایک پبلسٹی سٹنٹ جو ہے وہ کر رہے ہیں. تو ایسی صورتحال میں کبھی بھی اپنے دور حکومت میں نیازی صاحب نے کبھی بھی عافیہ صدیقی کے حق میں آواز بلند نہیں کی. اور اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کی جو سسٹر ہیں وہ باہر ابراڈ گئی ہیں ملاقات کے لیے، اور ملاقات کے لیے جو اجازت لے کر دینے والے ہیں وہ کون ہے؟ وہ شہباز شریف ہیں. اور شہباز شریف کا خصوصی شکریہ بھی ان کی سسٹر نے ادا کیا. اگر وہ ویڈیو مجھے مل گیا تو میں وہ بھی یہاں پر لگا دوں گی. 20 سال کے بعد اپنی بہن سے ملنے کے لیے میں روانہ ہو رہی ہوں. آپ لوگوں سے دعاؤں کی بہت درخواست ہے. ایک طرف دھمکیاں آ رہی ہیں کہ میں نہیں جاؤں، دوسری طرف دل بے چین ہے کہ میں کس طرح اس کو دیکھوں، تیسری طرف یہ ہے کہ اسے چھوڑ کے کیسے دل کو قرار کیسے دوں گی میں اس کو اس حال میں دیکھ کر. آپ لوگوں سے بہت دعا کی اپیل ہے. آپ لوگ پلیز دعا کیجیے گا. انشاءاللہ آپ کو گاہا بگاہا آپ کو آگاہ کرتی رہوں گی میں اپنے سفر کا. آپ لوگ پلیز میرے ساتھ میرے سفر میں شریک ہو. دعاؤں میں مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. انشاءاللہ میں پورا سفر آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی. شکریہ. جی تو میں اب یہاں پر یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ وہی عمران نیازی ہیں جو اپنے دور حکومت میں جب عافیہ کی بات کی جاتی تھی تو وہ اس کے اوپر مسکراتے تھے، وہ اس کو تضحیک کی نظروں سے دیکھتے تھے. اگر آپ کو یقین نہیں آتا تو میں آپ کو یہ ویڈیو دکھاتی ہوں. ایک دفعہ کسی وزیر نے عافیہ صدیقی کا ذکر کیا. ہاں امریکہ UN میں سے ذکر ہوا، کسی چلتے چلتے کسی بندے نے کیا تو خان صاحب آگے سے ہنس پڑے. تو پھر تیسرا جو سعودی عربیہ کے عافیہ صدیقی کا ادھر کوئی ایشو نہیں ہوتا، کوئی ایشو نہیں تھا. میں سچی بات ہے پھر ریاست مدینہ کا سنتا تھا تو میں سمجھتا کہ اس کے پیروکار ہم اس ان پہ چلیں گے. اور نفرت کی اگر ہم بات کریں تو یہ بات صرف یہیں تک نہیں رکتی، بلکہ میں آپ کو بتاؤں کہ گزشتہ روز بھی یہ واقعہ پیش آیا جہاں پہ کچھ لوگ اس واقعے کو ایگزیکٹلی نہیں بتا رہے، کچھ غلط بتا رہے ہیں، کچھ اس بات کو چھپا رہے ہیں. لیکن معاملہ کیا تھا جو مجھ تک پہنچا ہے میں آپ کو ایز اٹ از بتاتی ہوں کہ نواز شریف جو ہیں وہ ایک کافی شاپ میں گئے تھے. اور اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا مریم اورنگزیب صاحبہ لنڈن کی سڑکوں پہ گئی تھی کافی شاپ میں، اور وہاں پر بھی ایک جتھا گیا اور اس نے جا کے انتہائی بدتمیزی کی تھی اور مریم اورنگزیب کے اوپر جو ہے نا نعرے کسے تھے اور بڑی بدتمیزی کی تھی.
اور اب کی بار نواز شریف کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا کہ مبینہ طور پہ بتایا جا رہا ہے کہ جب وہ وہاں پر گئے اور اندر 10 افراد جو تھے انہوں نے کھڑے ہو کر ان کے خلاف نعرے بازی کی، اور اس میں سے ایک نے جو ہے وہ اپنی کافی اٹھا کے میاں نواز شریف کی جو گاڑی ہے اس کے اوپر پھینک دی. یہ اس نے اپنی ایک نفرت کا اظہار کیا. کچھ لوگ اس خبر کو کسی اور طریقے سے بتا رہے ہیں، کچھ لوگ، لیکن جیسے یہ خبر مجھ تک پہنچی ہے میں نے آپ کو بتائی ہے. لیکن آپ مجھے بتائیے، عابد شیر علی جب گئے تھے ریسٹورینٹ میں کھانا کھانے کے لیے، تو اس وقت وہ جو ایک لڑکا ہے جو آئے روز ایون فیلڈ کے آگے کھڑے ہو کر وہ کرتا ہے، مظاہرے کرتا ہے، اس کی ماں نے وہاں پر ان کو گالیاں نکالی تھیں. مریم اورنگزیب جب کافی پینے کے لیے گئی تھیں تو وہاں پر کیا ہوا تھا، مدینہ کے اندر تک انہوں نے اس جگہ کو نہیں بخشا، وہاں پر انہوں نے گندے گندے نعرے لگوائے. تو رین ٹائم پہ یہ وہ لوگ ہیں جو خود بھاگ جاتے ہیں، اور پھر جب وہ واقعات پیش آ جاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں یہ سب ہم نے نہیں کروایا، یہ تو ہو گیا، یہ تو لوگوں کا اشتعال تھا، یہ تو لوگوں کی نفرت تھی. یعنی لوگوں سے کام کروا کے لوگوں پہ ڈال دیتے ہیں لیکن اپنے اوپر یہ آنے نہیں دیتے تھے، اور آج یہ وہی مکافات عمل جو ہے اس کو بھگت رہے ہیں. تو جناب میری کوشش یہ ہے کہ میں ایک ایک دو ٹاپکس کے اوپر بات کروں، کیونکہ میرے ایک ویڈیو کے اندر اتنا زیادہ مواد ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ کامنٹ کرتے ہیں کہ چھوٹا ویڈیو بنائیں. اس لیے اس ویڈیو میں یہیں تک. آپ اس بارے میں جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں مجھے بتائیے کہ نیازی صاحب اپنے دور میں جو عافیہ صدیقی کا مذاق اڑاتے رہے، اور اب وہ فائنلی ان کی جو بہن ہے وہ باہر پہنچ گئی ہیں، اور وہ بھی صرف پی ایم ایل این کی کوششوں کی وجہ سے یا پی ڈی ایم کی کوششوں کی وجہ سے، اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ آج جو عمران نیازی اور ان کی کابینہ کے اوپر جوتے برس رہے ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ اور جو بشرا بی بی کی دوست یعنی کہ فرح گوگی کے خلاف مقدمہ درج ہوا ہے اس کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جو کچھ بھی آپ لوگ سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.